إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه قابي زبان خاموش نرهي سبي عشق مبسان ملي جلی مدينة واري سائز صلى الله عليه وسلم يا وسلم عليك يا حبيب الله وليا واسا وليا واسا صلى الله عليه وسلم عاشق دلمو دو کرے صلاة مجھے سنے نبی جی صلاة مجھے سنے نبی جی دعا بے آہے دوا بے آہے ہاں صلاة مجھے سنے جاپان پڑھن دو خدا بھی آئے اگر زیارت کرن تو چاہیے مٹھے محمد کریم جنجی سبحان اللہ اگر زیارت کرن تو چاہیے مٹھے محمد کریم جنجیے دپو ذکر زیادہ صلاة جیسا ذکر زیادہ صلاة جیسا تھی دو عطا پو دیدار آئی ایک چاہے تو مدینے والے سنجھو دیدار نصیب تھے اور گچی کرے واپس ان سارے پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ برادران اسلام اسٹیج تے موجود محفل جی زینت منجی مراد منجا استاز منجا رہبر سائیں قاری عبدالخالق مانیٹو صاحب بیاجے کے حفاظ علماء کرام محفل میں موجود مجھے مدینے والے سائیں جا عاشق و مستان و السلام علیکم ورحمت اللہ اینا گوٹ وارن کے لک لک مبارک ہو جن جو انہوں نے مسجد شریف تعمیر کرائی ہے مسجد شریف کے دسی دلی طرح سے الحمدللہ گوسیا جماعت جنبی نے مسجد سے تعاون کیا ہوا میں سبنی سے دلی طرح سے خوش ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ چون ما جڑے بھی دعا چاچو غلام حسین چون وا سائیں دعا کا تسا مسجد ٹھہرائیں
اصل گالی ایت میدان میں لہر کما اللہ جے کم میں نیک کم میں ہتھ وجن بندے جو کما مدد کرن رب کریم جو سبحان اللہ سبحان اللہ اواں جو اترو اندازو بھی نہ ہوندو اسا مسجد شریف میں ہتھ وجن اسی اڑو اسا جے مسجد جو نقشو بھی ہندو اواں جو اندازو بھی نہ ہوندو بلکہ اواں ہتھ وی دعا ٹھہرائندو پانے رب يا مسجد اواں ہتے ٹایا رب جنت میں اواں جے نام محل ادرائے شری سبحان اللہ بہرحال ٹائم کافی گزری چکو آ اواں جے خدمت میں گفتگو کرن جو موقع ملیو آ دعا کیو تے رب کریم مون ناچیز کے حق سچ بیان کرن جی اساں سبنی کے ان تے عمل جی توفیق عطا فرمائے مکے موضوع ملان ٹرے میلاد شریف بھی آ یاری شریف بھی آ مرشد کریم حضور غوث العالمین حضرت غوث بہاءالدین زکریا انشاءاللہ گھنو ٹائم نہ وٹبو مختصر وقت میں پانچ حاضری پیش کرداسی عزیزان مکرم اللہ تعالی مدینے والے سائیں جی شان کے تے بلندی بالا فرمایو وا مانو چوندا ہے تے بھائی اواں میلاد شریف جو گالو تا کیو اساں کے بدایو تے چا نبی سائیں دے دور میں بھی میلاد تھیو میلاد شریف دے متعلق اواں گھنو کچھ بدھی چکایو یارو مدینے والے سائیں جو شان تدے کھا آئے مدینے والے سائیں جو ذکر تدے کھا آئے جنے کا رب کریم جی ذات موجود پر اللہ تعالیٰ مدینے والے سائیں جے ہن امت جو ذکر بھی نبی سائیں جے اچھنا کھا پہر یہاں اگن آسمانی کتابن میں کرے چلے حضرت عیسیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام جنے رب کریم سا ہم کلام تھیو عرض کیائی تے مجا مالک مولا ما پاجے تورات جی اندر پڑھی چکو آیا تہ کا امت ایندی وا امت ایندی دا شان واری ہندی جو انہاں جا جے کے صدقہ خیرات ہوندا اوے پان میں وہی گرشی کھائیندا ایں دعا گھرندا رب کریم انہاں جے خیر خیرات صدقو قبول کندو اگن امت نوں بھی یہ سلسلہ نہ ہوندو اگن امت میں جے کو خیر خیرات تھیندو او امانی دیو تیار کرے او کہ جبل جی چوٹی تے رکھندا آسمان کا باہ لہندی ان کے ختم کرے ونے کھائی ونے ساڑے ونے تو خیرات قبول تھی ہوئی جے آسمان کا باہ نہ لہے تو خیرات قبول نہ تھی ہوئی مدینے والے سائیں جے امت سائیں مہربانیاں جو اوہے پان میں وہی کھائی دعا گرندا تا رب کریم انہاں جی خیر خیرات قبول کندو حضرت موسیٰ علیہ السلام عرض کیو تا مجھا مولا یا امت موسیٰ کے عطا فرما سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ فرما دے موسیٰ علیہ السلام یا امت مجھے سونے احمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سبحان اللہ وری عرض کئی اے مجھا مالک مولا ما تورات کتاب میں پڑھی چکو آیا تہ کا امت ایندی اوہا امت ایندی دشان واری ہوندی جو ایندی سب دی امت ان کا آخر میں پر ایندی دشان واری ہوندی جو قیامت جیدی سب دی امت ان کا اگر میں ہوندی مجھا مولا یا امت ابو موسیٰ کی عطا فرما اللہ تعالیٰ فرمایو اے موسیٰ علیہ السلام یا ای امت مجھے سنی احمد کریم جی آئے وری موسیٰ علیہ السلام عرض کیو اے مجھا مالک مولا ما تورات کتاب میں پڑھی چکو آیا
تهيكا امتيني وها امتيني نشان والي هندي جو اوئے پان میں وہی نیکی جی دعوت دیدا اے حکمے کے برائی کارو کیدا مجھا مولا یا امت موسی کی عطا فرما اللہ تعالی فرمائے تے موسی علیہ السلام یا ای امت مجھے سنیا آخری نبی جی آئے سبحان اللہ وری موسی علیہ السلام عرض کیو اے مجھے کریم رحیم رب ما پنجے تورات کتاب میں پڑھی چکو آیا تے کا امت ای دی او امت ای دی شان واری ہوندی جو اذن کے پنجو آسمانی کتاب یعنی قران کریم انہن جے سینن میں سجل ہوندو اوے حافظ قران ہوندا اوے مصلی تے وی عوام کے قران پڑھی بدائندا اگے نو امت ان کے یو سلسلہ نہ ہوندو یعنی انہن کے پنجا کتاب سینن میں سمائل نہ ہوندا موسی علیہ السلام عرض کیو مجا مولا یا امت بلا موسی کی عطا فرما اللہ تعالی فرمایو اے موسی علیہ السلام یا ای امت مجھے سنے احمد کریم جی آئے چود پیرا نبی سنجے اچھا کھا پیرا آسمان میں نبی سنجے نالو احمد سبحان اللہ اللہ تعالی فرمایو اے موسی علیہ السلام جن امت جو تو ذکر کرے رہو آئی ایائی امت مجھے سونے آخری نبی احمد مجدبا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیا وری عرض کیائی اے مجھا مالک مولا ما پنجے تورات کتاب میں پڑھی چکو آیا تہیکا امت ایندی اوہ امت ایدی دشان واری ہوندی جو اے صدقہ خیرات کندا رب کریم انہن جا قبول کندو ائی اوہ امت آخری امت ایڑیا موسیٰ علیہ السلام تو عرض کرے مجھا مالک مولا ما آسمانی کتاب میں تورات میں پڑھی چکو آیا تہیکا امت ایندی اوہ امت رگو نیکی جو ارادہ تو کندی تا رب انہن جی نیکی لکھ رائے چلی جو سبحان اللہ پر جے نیکی کندا ایک روپیو صدقو کندا تا رب تو فرمائے تا انہن کے دہن کا وٹی سوا تائما سوا بتا کندس وائی موسیٰ علیہ السلام عرض کرو مجا ماری کنودا اوائی امت جے گناہ جو ارادو کندی تا گناہ نہ لکھو جے گناہ کرے ویندی تا صرف ایک گناہ لکھو موسیٰ علیہ السلام عرض کرو مجا ماری کنودا بھلا یا امت موسیٰ کی عطا فرما اللہ تعالیٰ جواب مستہ موسیٰ علیہ السلام یہ آئی امت مجھے سونے آخری نبی احمد مجتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سوچو تجا سونے نبی جی امت ایدی شان واریا ایدی بھلائی واریا ایدن برکتن واریا جن امت جو ایدو شان آتین امت جن نبی جو کترو دشان بلندی بالا ہوگو وہی تے کو عاشق تو ترجمہ کرے چیتو تجھے شان متا قربان نبی شان متا تیا قربان نبی او گھوڑیا بار بچا جند جان نبی تجھے شان متا تیا قربان نبی او گھوڑیا بار بچا جند جان موسیٰ علیہ السلام عرض کیو اے مجھا مالک مولا جے یا امت ایدی شان واریا یا امت موسیٰ کی عطا نہ تو فرمائی وہ مجھا مالک مولا نے موسیٰ جو عرض اگائے حضرت موسیٰ علیہ السلام دعا کرنے لگو فاجعلنی من امت احمد